ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے پیار ہے سارا جگہ یہ جان لے سارا جگہ یہ مان لے سارا جگہ یہ جان لے سارا جگہ یہ مان لے سارا جگہ یہ جان لے سارا جگہ یہ مان لے ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے پیار ہے شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی سید حاجی عاطف اتاری سے عیادت ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے پیار ہے ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے پیار ہے مجلس نشر و اشاعت کے تحت صحافی زاہد الحق چودھری سے ملاقات ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے پیار ہے ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے پیار ہے مجلس اصلاح برائے فنکار کے تحت فنکاروں کا مدنی چینل کا دورہ ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے پیار ہے ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے پیار ہے